کالا لوہا اور حضرت کون ہے یہ بدری صحابی ہے بدر کے میدان کے میدان اندر مسلمانوں کی طرح سے جہاد کرنے والا صحابی ہے اور خات کے اندر لکھا کیا ہے اے مکہ والو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو لے کر تمہارے اوپر حملے کا پروگرام بنا رہے ہیں سنبھل جاؤ اچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کر رہے تھے مکہ والوں نے بڑے ظلم کیے ہمارے ساتھ حضرت بلال کو تفتی ہوئی ریت پہ لٹایا حضرت بلال کے سینے پہ پتھر رکھے حضرت خباب کو دہکتے ہوئے انگاروں پہ لٹایا میں کلاب کے راستے میں کانٹے بچھائے مجھے پتھروں کا نشانہ بنایا انہوں نے ظلم و ستم کی حد کر دی ہے اب ہم نے ان سے انتقام لینا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کر رہے تھے اور آپ نے صحابہ کرام کی میٹنگ بلائی خاص خاص بندوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کر ان کے سامنے یہ مشورہ رکھا باہ ہم نے حملہ کرنا ہے مکہ والے جنہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا تھا اور اس تیاری کا پتہ چاند صحابہ اکرام کے سوا کسی کو نہیں تھا حضرت حاتم رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اسی میٹنگ میں موجود تھے جس میٹنگ کے اندر یہ مشورہ ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حاتم کو بلاؤ اس نے تو ہمارا جماعتی راہ آؤٹ کرنا چاہا تھا بلاؤ یہ تو راستہ ہم تیاری کر رہے تھے ان پر حملہ کرنا ہے اور اس نے رکا لکھا بلاؤ حضرت حضرت عمر رضی اللہ تعالی و جلال میں آ گئے تلوار نے ہم سے نکال لی حضرت مجھے اجازت دیجئے میں حضرت حاقب کی گردن اپنی تلوار سے قلم کر دوں میرے سندھ کے دوستوں کو میری گفتگو میں اختصار کرتا جا رہا ہوں کیونکہ صبح قریب ہے ذرا میں اگلی جو بات سمجھانا چاہتا ہوں اس پر غور کرنا یہ باتیں ہیں تلوار ہاتھ کے اندر حضرت مجھے اجازت دیجئے میں اس حاطب کی گردن اڑا دوں رضی اللہ صبر صبر عمر رضی اللہ تعالیٰ ہاتب معنے تو دے ہم پوچھے تو صحیح اس نے خد کیوں لکھا ہے ایک ایک لفظ پر غور کرنا میرے سند کے بھائیوں حضرت حاتم کو بلایا جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھنا چاہتے ہیں تو نے یہ خد کیوں لکھا ہے آپ تحقیق کر رہے ہیں حضرت حاتم رضی اللہ تعالیٰ, اللہ تعالی اللہ آیا اب آپ خیال کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلے سے میں چل کے آیا آپ ہر جگہ حاضر نازرو تھی تو حضرت ہاتھیں کو بلوانے کی ضرورت نہیں تھی ہر جگہ صرف اللہ کریم کی ساتھ ہے حضرت حضرت عمر نے تلوار نکالی ہوئی ہے ہیں اللہ کے محبوب آپ کی اجازت چاہیے ابھی تلوار سے دو ٹکڑے کر دوں گا آپ نے فرمایا ٹھہر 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 حضرت عمر رضی اللہ یہ خط آپ نے لکھا ہے حضرت ہاتھ پریشان ہو گئے جی میں نے لکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں لکھا ہے یہ تو ہمارا جماعتی راز تھا اور تو نے یہ راز مکہ والے ان لوگوں تک پہنچانا چاہا جو ہمارے دشمن ہیں حضرت عمر کہہ رہے اجازت ہو یہ منافق ہو یا اسی گردن کاٹتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر مجھے تحقیق تو کرنے دے حاتم نے یہ خط کیوں لکھائے ہے اللہ کا نام محبت سے اونچا لینا جو عالم الغیب ہو وہ تحقیق نہیں کیا کرتا آپ عالم الغیب ہوتے حضرت حاتم سے تحقیق کرنے کی ضرورت نہ ہوتی اللہ کا نام ہاتھ اونچا کر کے لینا عالم الغیب صرف کون ہے کون ہے اللہ کے بغیر کوئی عالم الغیب نہیں ہے یہ میرے سامنے بیسواں پا رہا یہ حوالہ بھی قرآن پاک کا دیکھتے جائیے. آیت نمبر پینسٹھ میرے سامنے کھلی ہوئی ہے سورت الن لو فرمایا کلو منفی والرسل با اللہ علیہ وسلم آسمانوں میں جتنی مخلوق ہے وہ بھی غیب نہیں جانتی زمین والی مخلوق بھی غیب نہیں جانتی اللہ کا نام محبت سے لینا اللہ بخشش کا ذریعہ بنا دے گا انشاءاللہ آسمان اور زمین ان کو علم سمجھ رہے ہیں بابا میری تیرے آگے تیری اللہ کے آگے سن رہے ہو بابا جی ٹن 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 دروازہ کھٹ گٹ آ رہا ہے دربار کا دربار کی کنڈی ہلا رہا ہے بجا رہا ہے بابا میری تیرے آگے تیری اللہ کے آگے ہے میری سفارش کا رہا اللہ میری سنتا نہیں ہے تیری موڑتا نہیں ہے اللہ فرما دے نہیں یشنا یباسونا ان کو تو اپنا پتہ بھی نہیں ہے ہمیں زندہ کر کے قبروں سے کب اٹھایا جائے گا جسے اپنے وجود کے زندہ ہونے کے وقت کا پتہ نہیں ہے عبادت کرنے والے کا پتہ کیسے چل گیا جو تحقیق کرے الغیب نہیں ہوتا. اب صلی اللہ علیہ آپ تحقیق کر رہے ہیں حضرت ہاتھ سامنے کھڑا ہے میرے بھائی سٹیج والے حضرت ہاتھ سامنے کھڑا ہے خطاب نے لکھا ہے کہ میں نے لکھا ہے کیوں لکھا ہے آپ اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں حضرات کس سے پوچھ رہے ہیں ہاتھ رضی اللہ اللہ سے سامنے کھڑا ہے لڑکانوں کے حباب آپ علیہ وسلم موجود حضرت ہات سامنے موجود خد کیوں لکھا ہے کے لال کو حضرت کے دل کا حال پتا نہیں ہے دل کا حال جاننے والا صرف آپ کو حضرت ہاتھ کے دل کا حال پتا ہوتا تو کبھی تحقیق کرتے آپ ایک مرتبہ اللہ کا نام اوچھا لے میں قرآن کا حوالہ سناؤں دل کا حال جاننے والا صرف کون ہے اونچا اونچا کون ہے نام لے یہ نام لینا بخشش کا ذریعہ بنا دے دل کا حال جاننے والا صرف کون ہے یہ میرے وہ واقعہ نہ بھلانا ابھی وقت ہے وہ واقعہ یاد رکھنا بات پوری کرنی ہے قرآن پاک کا حوالہ سنتے جائیے کہ دل کا حال اللہ کریم کے بغیر کوئی نہیں جانتا یہ میرے سامنے بارواں بارہ اور سورت کا نام سورت یوسف اللہ کریم نے یہاں منصر بیان فرمایا قالو یا مالا مالک لا تعمل لا یوسف وئی اللہ لہو لناسحون آیت نمبر گیر حضرت یوسف اور بارہ بارہ حضرت یوسف علیہ السلام کے دس بھائی منصوبہ بنا کر رہے ہیں ہم نے حضرت یوسف کو والے سے جدا کرنا ہے کونے کے کسی جالے میں رکھنا ہے تاکہ آنے جانے والا کوئی کافرہ نکال کر لے جائے ہیں حضرت یوسف کو جدا کرنے کا منصوبہ بنانے کے بعد اپنے والے صحب کے سامنے آئے ہوئے ہیں اور کہنے لگے یا نا سے ابا ہمیں آپ کی سمجھ نہیں آتی کیوں کیوں کیا بات ہے آپ حضرت یوسف کے بارے میں ہم پر دماغ نہیں کرتے ہیں بیٹو کیا بات ہے ہم حضرت یوسف کے خیر خواہ ہیں ہم درد ہیں کوئی دشمن نہیں ہے ارسل ہمانا و دیر تاب یا لابا و انا لہو لحافظون آج کا دن گزر گیا کل ہمارے ساتھ حضرت یوسف کو بھیج دینا ہم کس جنگل میں جایا کرتے ہیں حضرت یوسف وہاں بھاگے گا دوڑے گا مردش کرے گا جھاپ کے لیے تیاری ہوگی جنگل کے میوے کھائے گا اور فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہم دس نوجوان بھائی حضرت یوسف کا پارا دیں گے نگرانی کریں گے چوکی دار بن کر رہیں گے اب دل کے اندر حضرت یوسف کو جدا کرنے کا منصوبہ بنا کر آئے ہیں ابا اب جان کے سامنے سوان سے باتیں اور کر رہے ہیں حضرت علیہ السلام زندہ پیغمبر کو اپنے بیٹوں کے دل کے حال کا پتہ نہیں ہے دل کا حال جاننے والا صرف کون ہے زندہ پیغمبر دل کے حال کا پتہ لارکانے کے مردوں کو ہے مردوں کو, کو پتہ فنایا ہوا ہے چادر چڑھا رہا ہے قبر کو بوسے سے دے رہا ہے مزار کے کا کروا دیا ادھر زندہ پیغمبر کو پتا سامنے بیٹے کھڑے ہوئے ہیں احباب یہی منوانا چاہتا تھا دل کا حال اللہ کے بغیر کوئی نہیں جاندہ آب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نے کیوں لکھا ہے تلوار نیچے تجھے پتہ نہیں ہے یہ بدری ہے جی حضرت آپ نے فرمایا بدری صحابہ کے بارے میں اللہ کریم نے مجھے فرما دیا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بدری صحابہ سے فرما دو اے ملوم معاشی اے بدری صحابہ اللہ اعلان کر رہا ہے اگر تم سے کوئی کمی بیشی ہو بھی جائے میں اللہ نے تمہیں معاف کیا ہوا ہے تلوار نیام میں خط کیوں لکھا ہے حضرت حاتم کہتے ہیں میرے بھائیو خیال آیا خاص موٹ یہ خط میں نے اس لیے لکھا ہے کہ باقی جتنے بندے مکہ شریف سے مدینہ آئے ہیں ہجرت کر کے تمام مہاجرین کی برادری والے وہاں رہتے ہیں قبیلے والے وہاں رہتے ہیں قوم والے وہاں رہتے ہیں لیکن میں حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مکہ شریف میں کوئی برادری نہیں ہے میری کوئی قوم اور قبیلہ نہیں ہے میرا مکہ میں کوئی خاندان نہیں ہے صرف میری بیوی مکہ میں رہتی ہے چھوٹے چھوٹے بچے رہتے ہیں میں نے کہا جب میں یہ خط لکھوں گا تو مکہ والے لوگ میری بیوی اور بچوں کا خیال رکھیں گے ان پر احسان چڑھانے کے لیے میں نے یہ خط لکھا ہے اللہ کے محبوب میرے دل کی نیت بری نہیں ہے یہ تو مجھے یقین تھا اگر میرا خط پہنچ بھی جائے ان کو پتہ چل بھی جائے ہمیں دے گا جمعیت کے مجاہدین جاگنا کوفر کی طاقتیں جتنا بھی زور لگا لے عالم کوفر جتنے بھی اسباب استعمال کر لے انشاء